چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام کے سلسلہ میں علم غازی عباس اور شبیہ مولا امام حسین کا جلوس آستانہ کربلا سے برآمد ہوا۔ جلوس مقرر کردہ راستوں سے ہوتا ہوا مغربین کے وقت آستانہ مہدی شاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ یہاں تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں مظفر گڑھ سے بیورو چیف باقر حسین۔ چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام کے سلسلے میں علامہ غازی عباس اور شبیہ مولا امام حسین علیہ السلام کا جلوس آستانہ کربلا خان گڑھ سے برآمد ہوا اور اپنے روایتی مقرر کردہ راستوں سے ہوتا ہوا جلوس مہدی شاہ پہنچا تو عزاداران نے زنجیر زنی کی۔ بعد ازا جلوس اپنے مقرر کردہ راستوں سے ہوتا ہوا مغربین کے وقت آستانہ مہدی شاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ پولیس ترجمان کے مطابق جلوس کی سیکورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے۔ جلوس کے فرنٹ اور بیک پر پولیس کی بھاری نفری تعینات رہی۔ جلوس کی جانب آنے جانے والے راستوں کو بیریئر لگا کر سیل کر دیا گیا۔ ڈی ایس پی صدر سرکل اور ایس ایچ او تھانہ خان گڑھ چودھری جوید اختر نے جلوس کی سیکورٹی کی خود نگرانی کی۔ باقر حسین، بیورو چیف، گولڈ نیوز، مظفر گڑھ۔